अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया आफरीदी ने आज अहम रिमार्क्स देते हुए कहा कि जजेस के खत लिखने की पुरानी आदत है, वक्त के साथ ठीक हो जाएगी। वैसे मालूम भी कुछ ऐसा ही होता है। लग ऐसे रहा है कि आला अदलिया के जजेस अपने से ऊपर जजेस को खुतूत तहरीर कर करके मायूस हो चुके हैं। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन को CSS के नताइज जारी करने से पहले नए रोकने की दरख्वास्त की समाअत के दौरान जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी साहब ने खुली अदालत में नौजवानों से उम्मीद बांधते हुए रिमार्क्स दिए कि अदलिया, पार्लियामेंट, एग्जीक्यूटिव सब जवाल पजीर हैं। पाकिस्तान में रहना मुस्तकिल लड़ाई है। 25 करोड़ लोग हैं, लड़ाई करने वाले ज्यादा, बचने वाले कम। रियासत का सुतून हवा में है, फिर भी मायूस नहीं हूं। मुझ समेत 45 साल से जायद उम्र के लोग नाकारा हैं। नौजवानों ने ही इस मुल्क के लिए कुछ करना है। अब उम्मीदें सिर्फ नौजवान नस्ल से हैं। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने इजलास के दौरान जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी साहब के इन रिमार्क्स पर रूलिंग देते हुए कहा कि जज साहब को पैगाम भिजवा दीजिएगा, ये अल्फाज काबिल कबूल नहीं। आज मीडिया में मैंने एक रिपोर्ट देखी है जिसमें एक ऑनरेबल जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उन्होंने कमेंट किया है, उन्होंने पार्लियामेंट का नाम यूज किया है, उन्होंने एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी का कि ये कोलैप्स कर गई। नोबडी हैज अ राइट टू गिव अ स्टेटमेंट अगेंस्ट द पार्लियामेंट। प्लीज कन्वे टू द ऑनरेबल जज दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल टू द पार्लियामेंट। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर खान साहब ने स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब की रूलिंग पर रद्द अमल देते हुए कहा कि एक साल में जो मुतनाज़ कानून साजी की गई, इसको जवाल पजीरी नहीं तो और क्या कहेंगे। स्पीकर साहब ने एक रूलिंग दी है आज असम्बली में। जब आपकी परफॉर्मेंस इस कदर डाउन हो जाए, इस ईवान ने एक साल में वो कानून साजी की जो मुतनाज़ आए, तो अगर इतनी परफॉर्मेंस आपकी ड्रॉप हो जाए तो इसको क्या कहेंगे, कोलैप्स कर गई है कि नहीं। जबकि कौमी असम्बली में कायदे हज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब खान साहब ने स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब के पार्लियामान चलाने पर ही सवाल उठा दिया। उनका कहना था कि साहिबजादा हामिद रजा साहब ह्यूमन राइट्स कमेटी के चेयरमैन हैं, वो एजेंडा देते हैं तो रातों रात प्रेशर से अमला एजेंडा ही तब्दील कर देता है। ह्यूमन राइट्स कमेटी साहिबजादा हामिद रजा साहब की कमेटी जो उसके चेयरमैन है, वो एजेंडा देते हैं, रातों रात एजेंडा ही तब्दील हो जाता है। आपका स्टाफ कहता है कि जी हम पे प्रेशर है, किसी का कोई प्रेशर नहीं। बिल्कुल है जनाब स्पीकर। उधर ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान की एक रिपोर्ट मंजर आम पर आई है जिसके मुताबिक करप्शन में पाकिस्तान 2 दर्जे तनज़्ज़ुली के बाद 180 ममालिक में 135वें नंबर पर आ गया है। करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में पाकिस्तान का स्कोर 100 में से सिर्फ 27 है। ऐसे में IMF का गवर्नेंस एंड करप्शन डायग्नोस्टिक असेसमेंट मिशन पाकिस्तान में मौजूद है। आज IMF की तकनीकी टीम $7 अरब के बेल आउट मुआहदे के लिए अदालती और रेगुलेटरी निज़ाम की जांच पड़ताल के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया आफरीदी साहब से भी मिली। वफ्द से मुलाकात के बाद सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का कहना था कि मैंने आपके वफ्द को जवाब दिया है कि हमने आइन के तहत अदलिया की आज़ादी का हल्फ उठा रखा है, यह हमारा काम नहीं है कि आपको सारी तफसीलात बताएं। वफ्द को नेशनल जुडिशल पॉलिसी मेकिंग कमेटी के एजेंडे का बताया। वफ्द को बताया कि मातहत अदलिया की निगरानी हाई कोर्ट्स करती हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि IMF का वफ्द मुआहिदों की पासदारी और प्रॉपर्टी हुकूक के हवाले से जानना चाहता था। मैंने जवाब दिया, इस पर इस्लाहात कर रहे हैं। आप बेहतरीन वक्त पर आए हैं। वफ्द से कहा जो आप कह रहे हैं 2 तरफा होना चाहिए। वफ्द ने कहा हम पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं। मैंने वफ्द से कहा कि हमें अदलिया के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस दरकार होगी। चीफ जस्टिस का मजीद कहना था कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का खत मिला है जिसमें संजीदा नौयत के नुकात शामिल हैं। इमरान खान साहब की अच्छी बात यह है कि उन्होंने सिर्फ इल्ज़ाम नहीं लगाया बल्कि 7 शवाहिद और USB भी दी है। खान साहब जो हमसे चाहते हैं वो मामला आर्टिकल 184 की शिक 3 से मुतालिक है। खान साहब का खत जजेस आईनी कमेटी को भिजवा दिया है, इसे आईनी बेंच नहीं देखना है। चीफ जस्टिस का कहना है कि मुझे वजीर आजम का खत भी आया है, तहां वजीर आजम को अटॉर्नी जनरल के जरिए पैगाम दिया है कि खत का जवाब नहीं दूंगा, आप अपनी टीम के साथ आए। हमने हुकूमत और अपोजिशन दोनों से अदालती इस्लाहात के लिए एजेंडा मांगा है। पाकिस्तान हम सब का मुल्क है। चीफ जस्टिस ने बरादर जजेस के बारे में कहा कि जजेस जो है वो पैनिक कर जाते हैं, शायद उनको एतबार नहीं, इसमें कसूर मेरा है। खत लिखने वाले जजेस को इंतजार करना चाहिए था। हमें चीजों को मिक्स नहीं हल करना है, हमें सिस्टम पर एतबार करना होगा। वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारर साहब ने IMF के वफ्द की चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया आफरीदी साहब से मुलाकात पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि हुकूमत पर इस मुलाकात का कोई दबाव नहीं है। लॉ एंड जस्टिस कमीशन जो है ना, वो एक ज़ैली अदारा है सुप्रीम कोर्ट का जो कि जुडिशल पॉलिसीज को और जो रिकमेंडेशंस हैं फॉर रिफॉर्म्स इन द जुडिशल सिस्टम वो देते हैं। तो ये रूल ऑफ लॉ के हवाले से भी करते हैं इंटरैक्ट।
इस वक्त पैनल में ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब, आप हुकूमती तर्जुमान हैं बराए कानूनी उमूर। अकील साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सीनियर माहिर कानून मुइज़ जाफरी साहब भी पैनल में हमारे साथ शरीक हैं। मुइज़ जाफरी साहब आपको भी बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम और थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। अकील साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे। ये जो जिस तरह मैंने कहा IMF का वफ्द पाकिस्तान आया हुआ है एंड दिस सीम्स लाइक अ वेरी अनप्रेसिडेंटेड मूव, जहाँ पे वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से आज उन्होंने मुलाकात की, एलामिया भी जारी हुआ और चीफ जस्टिस साहब ने के हवाले से जो उस एलामिया में भी जिक्र किया गया है कि अगरचे वो कुछ मामलात पे तो और वो डायरेक्ट इंटरेक्शन के इस वक्त इस तरह जुडिशरी आदि भी नहीं है, लेकिन रूल ऑफ लॉ के लिहाज से परहैप्स IMF डेलीगेशन अब एक्सप्लेनेशंस और वजाहतें सीख कर रहा है। इसकी जिम्मेदार है कौन अकील साहब? और ये पहली दफ़ा क्योंकि पाकिस्तान में इस किस्म की नौबत नज़र आ रही है जब एक गैर मुल्की वफ़द जो है वो पाकिस्तान में मौजूद हो और वो इस तरह से पाकिस्तान के कानूनी मामलात और जो जुडिशरी से मुताल्लिक जो मामलात हैं, अपॉइंटमेंट्स का जो सिलसिला है, उसके हवाले से वजाहतें तलब कर रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलीना साहब बहुत बहुत शुक्रिया। दिस इज़ सर्टनली नॉट अनप्रेसिडेंटेड। ये बेसिकली जब हमारा एक्सटेंडेड जो फैसिलिटी थी फ़ंड की, जो हमने लोन लिया था, उस वक़्त ये तमाम तर चीज़ें सामने आई थी और ये सितंबर लास्ट ईयर इनका विज़िट होना था टेक्निकल टीम का, जो कि ओवरऑल गवर्नेंस एंड रूल ऑफ लॉ एंड करप्शन के हवाले से, और ये सिर्फ खाली जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मिलने के लिए नहीं आए, ये 19 और मिनिस्ट्रीज़ भी हैं, उनकी भी वर्किंग्स देखने के लिए, दीगर जो इकोनॉमिक फ्रंट पे या जो हमारे फाइनेंशियल फ्रंट पे इश्यूज़ हैं उनको भी देखने के लिए कि जो पैसे दिए हैं उनका इस्तेमाल कहाँ कहाँ किया गया है, सो ऑन सो फोर्थ। उसके अलावा जो दीगर मामलात जिनकी तरफ शायद आप जिक्र करना चाह रही हैं, उस हवाले से नहीं है, ये कोई 26वीं आनी तरमीम को नहीं देख रहे, ये दीगर चीज़ों को नहीं देखने आए। ओवरऑल एक मेकनिज़म होता है जब आप एक एक्सटेंडेड फैसिलिटी लेते हैं फ़ंड की, तो जो हमने ली उस हवाले से इसको उनका एक नॉर्मल एक मिशन है जो रूल ऑफ लॉ के हवाले से चीज़ें चेक करता है। जजेस अपॉइंटमेंट के हवाले से ये कोई ऐसी चीज़ नहीं थी, ना यहाँ पे जजेस अपॉइंटमेंट के हवाले से कोई चीज़ ज़ेर गौर या ज़ेर बहस आई। वो ऑब्वियसली चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की भी वहाँ से स्टेटमेंट आ चुकी है, बट ऑब्वियसली अकील साहब दे आर क्यूरियस अबाउट द रूल ऑफ लॉ पाकिस्तान का हल्फ लिया है। जी, लेकिन रूल ऑफ लॉ से मुतालिक उनके कंसर्न्स हैं। उसमें नहीं, रूल ऑफ लॉ के मुतालिक उनके कोई कंसर्न्स नहीं है। जनरल एक मिशन होता है जो टेक्निकल टीम आके देखती है कि ये मामलात कैसे चल रहे हैं। जिस तरह मिसाल के तौर पे अभी आपके GSP प्लस के लिए जो आए हुए थे स्पेशल एनवॉय और टीम आई हुई थी, उन्होंने भी ये तमाम तर चीज़ें रिव्यू की कि ह्यूमन राइट्स के फ्रंट पे क्या चीज़ें हैं, करप्शन के हवाले से क्या हैं, इन्वेस्टमेंट के हवाले से क्या है, ये तमाम तर चीज़ें देखी जाती हैं। आपका इवन कि जब ICCPR का रिव्यू हुआ अक्टूबर लास्ट ईयर, तो उसमें भी ये तमाम तर चीज़ें सामने आई थी। बट अकील साहब मुझे रियल को ये भी बता दीजिए, फिर मैं मुइज़ साहब की तरफ बढ़ती हूँ। चीफ जस्टिस साहब को प्राइम मिनिस्टर साहब खत क्यों लिख रहे थे इस वफ्द की मुलाकात के हवाले से कि ये इनसे मिलना चाहते हैं? नहीं, देखें, ऑब्वियसली क्योंकि सिग्नेटरी तो गवर्नमेंट है ना, और गवर्नमेंट ने ही तमाम तर जो मामलात हैं वो तय किए इस फैसिलिटी के हवाले से जो हमने लोन लिया IMF से। अब ऑब्वियसली उसमें साथ एक कंपोनेंट रूल ऑफ लॉ का है और गवर्नेंस का है, तो ये कम अज़ कम हम प्राइम मिनिस्टर का जो खतर है, खैर आई एम नॉट प्रिवी टू दैट लेटर पर से, बट मैं ये ज़रूर कहूँगा कि एक जुडिशल रिफॉर्म्स के हवाले से या नेशनल जुडिशल जो पॉलिसी है उस हवाले से, और उन्होंने आज वाज़ेह तौर पे कहा कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन को भी रीच आउट किया उन्होंने, उनको रीच आउट करना बड़ा मुश्किल था, बुलाया उन्होंने प्राइम मिनिस्टर और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन दोनों को भी। बिल्कुल मुइज़ जाफरी साहब, IMF का डेलीगेशन का पाकिस्तान में होना, चीफ जस्टिस साहब से मुलाकात करना, चीफ जस्टिस साहब का उसके बाद सहाफ़ियों से मुलाकात करके उनसे गुफ्तगू करना, बहुत कुछ मंजर आम पर उस सहाफ़ियों से इंटरेक्शन में भी सामने आया है। लेकिन ये IMF की जो क्यूरियोसिटी है इस डेलीगेशन की रिगार्डिंग रूल ऑफ लॉ, ये हमें क्या बता रहा है? और दूसरी बात ये कि जो एलामिया सुप्रीम कोर्ट का सामने आया जिसमें चीफ जस्टिस याया अफरीदी साहब ये कह रहे हैं कि उनकी जो जुडिशरी है इन पाकिस्तान इज इंडिपेंडेंट एंड बीइंग हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन इट इज हिज रिस्पांसिबिलिटी टू प्रोटेक्ट द इंडिपेंडेंस। नाउ एज वी स्पीक हमने जो रिसेंट जो मामलात देखे हैं जिसका आप बखूबी जिससे आप वाकिफ हैं, उन तमाम को मद्देनजर रखते हुए आपको लगता है कि चीफ जस्टिस साहब ने बसत एहतराम अपनी ये तमाम जो जिम्मेदारी है उसको बखूबी निभाया है? अलीना, आपने मौका दिया। पहली बात तो ये है कि ये बहुत गैर मामूली चीज़ है
یہ اگر میری جواب کے بعد اگر آپ وکیل صاحب نے کہا یہ معمول کی بات ہے، وہ اگر بتا دیں پچھلے کون چیف جسٹس آئی ایم ایف کے ہیڈ آف مشن سے ملے تھے تو میں ان کا شکر گزار ہوں گا. دوسری بات، یہ آئی ایم ایف جو ہے وہ اپنی جو مینڈیٹ ہے، جو اپنی ایکسپرٹیز ہے، اس سے تجاوز کرتے ہوئے یہ میٹنگ چاہ رہی تھی، کیونکہ جتنے انٹرنیشنل جورسٹک آرمز ہیں اور جتنے آزاد ذہن وکلاء پاکستان کے اندر اور باہر ہیں، وہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد انتظامیہ کے ہاتھوں کیپچرڈ جوڈیشری کا اعلان کر رہی ہے، جوڈیشری کے آرگن کا انڈیپینڈنٹ نہ ہونے کا اعلان کر رہی ہے، جس کے بعد ایک لینڈنگ انسٹیٹیوشن یا کوئی بھی بین الاقوامی انسٹیٹیوشن کے لیے یہ سوال پھر کھڑا ہو جاتا ہے کہ ٹھیک ہے، ایک جمہوریت ہے جتنی بھی کمزور ہے، یا پھر ایک ہائیبرڈ جمہوریت ہے برائے نام ہی ہے لیکن جتنی بھی کمزور ہے، لیکن جب اس کے انتظامیہ کے اوپر جو ایک چیک اینڈ بیلنس کا عدلیہ کا آرگن ہوتا ہے وہی اگر کیپچر کر لیا گیا ہو، اس کو ہی ایک اگر ماتحت ادارہ بنا دیا گیا ہو، تو پھر اس کا تعین اثر نو کرنا پڑے گا کہ جمہوریت ہے بھی یا نہیں ہے. اس بیسس پہ آئی ایم ایف کی مشن کی طرف سے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا گیا، اور اسی وجہ سے شہباز شریف صاحب کی طرف سے خط بھی جانا پڑا، کیونکہ یہ ایک عام بات نہیں ہے. جج صاحبان جو ہیں وہ پبلک فیسنگ فگرز نہیں ہوتے، ان کے لیے یہ ملاقات طے کرنا، اس ملاقات کے اندر ہاں بھی بھرنا آج سے 10 سال پہلے مس کانڈکٹ سمجھا جاتا. یعنی یہ تو گنجائش کھلی ہے ہمارے تمام سابق چیف جسٹس صاحبان کی طرف سے، جہاں پر یہ ملاقات جو ہے اس کو اس طرح گورنمنٹ سپن کر پا رہی ہے کہ جی یہ تو معمول کی بات ہے. بالکل بھی معمول کی بات نہیں ہے. سپریم کورٹ کی اپنی پریس ریلیز کہتی ہے معمول کی بات نہیں ہے، لیکن اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد یحییٰ صاحب جو ہیں وہ ان کو بتاتے ہیں کہ ہم تو سب سے آزاد ہیں، ہم سب بڑے زبردست ہیں. وہ بصد احترام وہ ان کی رائے ہے، لیکن حقائق جو ہیں وہ شاید اس کے برخلاف ہیں. 6 اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان جو ہیں ان کے مطابق برخلاف ہیں، جن کی شکایت انتظامیہ کی براہ راست مداخلت ان کے کام پہ جو آئی تھی، اس کو نہ قاضی فائز عیسیٰ نے اس کے بارے میں کچھ کیا، اور نہ ابھی تک یحییٰ آفریدی صاحب اس کے بارے میں کچھ کر پائے ہیں. ججز میں بہت لگا رہا ہوں ٹھیک ہے، لیکن وہ ججز کتنی ان کے اچھے جج ہونے کی وجہ سے لگائے جا رہے ہیں، یا ان کو ان کے ہائی کورٹس میں سے نکالنے کے لیے لگائے جا رہے ہیں، یا ان کی سیٹس جو ہیں ان کو ڈائلیوٹ کرنے کے لیے لگائے جا رہے ہیں، اور کس مقصد سے اور کون لگائے جا رہے ہیں. مطلب یہ زبان زد عام ہے، اس کو مجھے مزید کامنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ٹھیک ہے ہمارے چیف جسٹس ہیں، ان کی ایک رائے ہے. اور ناظرین اسی کے ساتھ ہی بڑھیں گے ایک بریک کی طرف، ہمارے ساتھ رہیے. موئی صاحب نے بھی جس طرح سے کہا کہ یہ غیر معمولی بات نہیں ہے، یہ انپریسیڈنٹڈ اس وقت ایک سچویشن نظر آ رہی ہے. اور ماضی میں آپ بتانا پسند کریں گے کہ کس چیف جسٹس کے ساتھ آئی ایم ایف کے ڈیلیگیشن نے کسی نے ملاقات کی ہو؟ دیکھیں، پہلی بات ہے کہ ایون کہ جب 2023 میں بھی ملاقات ہوئی تھی وزیر اعظم کی، اور ہم نے وہ ایکسٹینڈڈ فیسلٹی لی تھی آفٹر جو چینج تھا آفٹر ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد، تو اس ٹائم بڑے مشکل حالات تھے. اور اس ٹائم بھی جو رول آف لا اور گورننس کے اوپر جو بات ہوئی تھی، اس ٹائم بھی آئی ایم ایف کا جب مشن آیا تھا، نیتھن پورٹر صاحب غالباً آئے تھے، انہوں نے اس ٹائم بھی یہ بات کی تھی کہ آپ اپنے جتنے بھی پولیٹیکل ڈسپیوٹس ہے وہ رول آف لا اور کانسٹیٹیوشن کے کلامی کی معذرت سر، میرا سوال یہ نہیں تھا. میرا سوال یہ تھا کہ کوئی بھی آئی ایم ایف مشن ہیڈ آج تک چیف جسٹس سے براہ راست ملا ہے، اس کو شیلڈ پریزنٹ کی ہے؟ سر میری نالج میں تو نہیں ہے. آپ I'm sure you can Google it, you're probably more learned than I am. آپ گوگل بے شک کر لیں، لیکن اس میں یہ ضرور یہ کہہ رہا ہوں، it's not about point scoring. I mean, if this is not unprecedented and if it's about property rights, if you've read from today's press release and جہاں پہ انہوں نے property rights کی بات کی، جہاں پہ انہوں نے judicial reforms کے حوالے سے بات کی, which is obviously, this is exactly what the GSP Plus team has done. This is exactly what ICCPR did back in October earlier this year, so last year, and this is exactly what other human rights bodies are doing as well. So it's not an anomaly. کوئی ایک نئی بات تو نہیں آ گئی نا کہ انہوں نے ملاقات کر دی. اگر انہوں نے ملاقات کر دی, so it's not a big deal because it obviously pertains to rule of law, it pertains to governance, it pertains to corruption. کل وہ نیب کو جا کے ملیں گے تو علینا صاحبہ آپ اور معیز جعفری صاحب یہ کہیں گے کہ نیب کو کیوں ملا, کیوں عمران خان پہ ایک اور کیس بنانے جا رہے ہیں آپ, اس لیے نیب کو ملنے کے لیے نیب کو اسٹاپ کیا انہوں نے. یہ وہ میں معیز صاحب ہنس رہے ہیں, میں ان سے کامنٹ لیتی ہوں, لیکن یہ تو وہ ملتے ہیں سارے اداروں سے. They're supposed to meet 19 other ministries along with other departments as well. So try and get that as well. یہ کہ جوڈیشری ہمارے آئین کے ڈھانچے میں ایک منسٹری نہیں ہے, ایک ماتحت ادارہ نہیں ہے, ایک بیوروکریسی نہیں ہے, وہ پبلک فیسنگ نہیں ہے, اس کو عوام کے ساتھ ملنے کا کوئی تکلف نہیں ہونا چاہیے. ایک جج کے کانڈکٹ کو امپراپر سمجھا جاتا ہے اگر وہ براہ راست کسی سے ملے. یہ ہمیں اصل میں عادت بری ہو گئی ہے. میں نہیں کہہ رہا کہ آج کی ملاقات مس کانڈکٹ تھی, ہماری عادتیں ہی کچھ ایسی ہو گئی ہیں. لیکن یہ کہہ دینا کہ جی وہ کیونکہ منسٹری سے ملتے تھے, میں بتا دیتا ہوں اس پہ. Let me shed some light on this as well.
लेट मी शेड सम लाइट ऑन दिस एज वेल। क्या ही बेहतर होता कि जिन जजेस की आप बात कर रहे हैं कि उनको बिल्कुल पब्लिक से मिलने की कोई इजाज़त नहीं होती, वो कॉन्फ्रेंसेस में भी जाते हैं, देर होल्डिंग इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस ऑन क्लाइमेट चेंज एज वेल, देर ऑल्सो होल्डिंग मीटिंग्स विद एम्बेसडर्स एंड डिप्लोमेट्स हियर एज वेल, देर ऑल्सो मीटिंग अदर डिग्निटरीज एज वेल इन द कंट्री जो आते हैं, तो फिर उस पर भी पाबंदी लगा दें कि ये जज साहिबान क्यों उनसे मुलाकात करते हैं, they're not supposed to meet any public personnel। आजकल के हालात में तो फिर आप बता दें, इस पे बता दें कि जो जज साहब इवन जो इन द पास्ट भी हैं जो मिलते हैं, देखिए, और अगर एक जज जो है वो अपनी सफाई के तो अंदर या अपने जब इंस्टीट्यूशन के लिए खड़ा हो तो वो एक मतलब मुझे मेरी नजर में उसमें कोई कबाहत नहीं अच्छा, है। इसमें मुझे बता दें कि आप ये मुझे बताएं कि इज इट प्रॉपर टू मीट द EU एम्बेसडर और द डेलीगेशंस हेड फ्रॉम एनी ऑफ द चीफ जस्टिस, यहाँ पे वो जब आपके रूल ऑफ लॉ की बात करती हैं या यहाँ पे जो बेस्ड हैं या करते हैं, वो उनसे मुलाकात करते हैं, वो रूल ऑफ लॉ की भी बात करते हैं, वो गवर्नेंस की भी बात करते हैं, यहाँ पे तो उसी हवाले से उसी एम्बिट में देखा जाएगा ना, ये तो नहीं कह सकते आपके मुलाकात नहीं हुई। ह्यूमन राइट्स के अवाम के मफाद आमा के उज़र पे एक जज से मिलना चाहे तो वो इतना मेरे लिए बाइसे हैरानगी नहीं होगा जितना कि अगर एक मनी लेंडर जो आपके मुल्क को पैसे देता है वो एक जज से मिलना चाह रहा हो ये देखने के लिए कि जी ये जो लोग काम वाम करते हैं इसके ऊपर जो जुडिशियल रिव्यू का आपका आना पाना निजाम था वो भी अब क्या लपेट तो नहीं दिया गया है। बस इसी बुनियाद पे उनकी अपनी न्यूयॉर्क बार IMF का हाईएस्ट कॉम्पोनेंट लेंडर है वो कह रही है कि ये 26वीं ये आपकी इख्तरा तो हो सकती है जनाब मोइज जाफरी साहब, ये आपकी इख्तरा तो हो सकती है, लेकिन आपको पता है कि जब एग्रीमेंट होता है तो उसमें रूल ऑफ लॉ, ह्यूमन राइट्स, दीगर एलिमेंट तमाम चीजों को देखा जाता है। चलिए ठीक है, वो ठीक है आप देखें एक सेकंड, नहीं मैं ये इसमें भी अर्ज कर देता हूँ अनीना, अगर इफ यू अलाउ मी, बिकॉज EU यहाँ पे आके खाली मुलाकातें नहीं करता, आपके जितने रूल ऑफ लॉ, एक्सेस टू जस्टिस प्रोग्राम्स हैं उसमें वो पैसे देता है, और वो पैसे किसके हैं? वो यूरोपियन टैक्स पेयर्स मनी है जो यहाँ पे आके आपके मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में वो इन्वेस्ट कर रहा होता है, वो आपके प्रोग्राम्स को फर्दर स्ट्रेंथन कर रहा होता है, इसीलिए अब वो आके मुलाकातें भी करता है, चीफ जस्टिस से भी मुलाकात होती है, दीगर लोगों से मुलाकात होती है, तो ये आपके जो लेंडर के भी पैसे हैं जो आपने पैसे वापस करने हैं, ऑफ कोर्स उसके साथ आप मुझे नहीं पता आप इसको जोड़ किस तरह रहे हैं, लेकिन लॉ मिनिस्ट्री के थ्रू अगर यूरोपियन कन्वेंशन सपोर्टर्स और उनकी रेलेवेंट मिनिस्ट्री रिप्रेजेंटेटिव्स आके ये देखते हो कि लॉ की लिए जो हम उनके टैक्स पेयर्स हमें फंड कर रहे हैं उसके लिए बेहतर काम क्या हो रहा है, और किसी एक काम का नोडल हेड एक जज हो उससे मिलना और इस बात से तजबीह देना कि एक चीफ जस्टिस से जाके एक मनी लेंडर ने पूछा कि हाँ भाई सब खैर है, ये चीज बराबर नहीं है। राइट उनकी तो प्रेस रिलीज आपने खुद देख ली ना कि वो उन्होंने तो यही कहा कि आई एम अंडर ओथ द कॉन्स्टिट्यूशन एंड आई कैन ऑब्वियसली जो अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस जो दीगर जो चीजें हैं दैट्स वेल विद इन आवर कॉन्स्टिट्यूशन, दैट्स वेल विद इन आवर कॉन्स्टिट्यूशन, सो ऑफ कोर्स दैट्स थ्रू बाय वे ऑफ अ कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन। वो तो ये देखना चाह रहे थे कि रूल ऑफ लॉ के हवाले से, गवर्नेंस के हवाले से, करप्शन के हवाले से क्या चीजें रूल ऑफ लॉ और गवर्नेंस के हवाले से, प्रॉपर्टी राइट्स के हवाले से, हम इस डेलीगेशन को हमने मुतमईन भी करना है, मौजूदा हुकूमत ने मुतमईन भी करना है रूल ऑफ लॉ के जिस तरह के मामलात जिस तरह से सरफेस किए हैं और इंटरनेशनल कम्युनिटी जिस तरह जी बिल्कुल जिस तरह ICCPR मुतमईन हुई है ये भी मुतमईन होंगे, कोई ऐसी बात नहीं है। वन कुड विश थिंक अदरवाइज, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला बिकॉज ऑब्वियसली ख्वाहिश तो हो सकती है पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की या पाकिस्तान का बुरा सोचने की, हमारी तो नहीं है। एक दो सवाल मुझे और करने थे और वी रनिंग आउट ऑफ टाइम। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब के हवाले से आज चीफ जस्टिस साहब से एक सहाफी ने सवाल किया कि वो क्यों नहीं चीफ जस्टिस बन सकते, जिस पर चीफ जस्टिस साहब ने जवाब दिया कि इज द मोस्ट सीनियर मोस्ट जज ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट और वो क्यों नहीं बन सकते। और आपको ये भी आपके इल्म में होगा कि चीफ जस्टिस साहब ने गुज़िश्ता रोज जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इजलास के जो डिटेल्स रिपोर्ट हुई हैं उसके मुताबिक उन्होंने जस्टिस डोगर साहब के हवाले से ये जरूर कहा कि वो उनका मामला जो है और उनकी जो सीनियरिटी है वो इस वक्त डिस्प्यूटेड है, और अटॉर्नी जनरल साहब ने उनकी इस बात से इत्तेफाक किया। सो अब आपको क्या नजर आ रहा है, इज द करंट गवर्नमेंट स्टिल कंसर्न्ड और जिस किस्म के मामला है, क्योंकि हमें तो आर्टिकल 200 और आर्टिकल 194 में उलझा दिया गया कि वो पाबंद नहीं है नए हल्फ लेने के लिए। देखिए मैं तो इस पे यही कहूँगा कि वो मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है उसमें नया हलफ नहीं लिया जा सकता, बिकॉज ऑब्वियसली जो इवन शेड्यूल 3 का भी हवाला दिया जाता है जिसके थ्रू ओथ लिया जाता है वो टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन को डिफाइन करता है। इसी आर्टिकल 200 में, जिसको पहले शायद किसी ने जहमत भी नहीं की पढ़ने की, तो इसी में ही लिखा हुआ है कि वो टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन, वो जुडिशल ऑफिस की वो पावर्स और वो टेरिटोरियल जो एस्पेक्ट है उसको फिर दोबारा
پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ہیں وہ اس کو دیتے ہیں، ٹرانسفر ہوئے جو جج ہو کے آتا ہے اس کو. یہاں پہ یہ جو دیگر معاملہ ہے کس کی سینیورٹی ہے کس کی نہیں ہے، دیٹس یٹ ٹو بی ڈیسائیڈڈ بائی دا چیف جسٹس آف پاکستان. اگر وہاں پہ ان کے پاس معاملہ یہ جاتا ہے تو وہ وہی ڈیسائیڈ کریں گے. اٹس ناٹ فار یو می اور موئز جعفری صاحب ٹو ڈیسائیڈ اپان a judge's seniority whether he's senior or not, and I would actually abstain from stating who's senior and who's not. Right, but because یہ چیف جسٹس کا ڈیسیجن ہوگا. رائٹ موئز جعفری صاحب، بٹ آج جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کے ریمارکس بہت ہیڈ لائنز بنے اور بہت امپورٹنس حاصل کر گئے اس وقت جب انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ، عدلیہ اور ایگزیکٹو اس ملک میں کولیپس کر چکے ہیں، جس پر ایاز صادق صاحب نے بھی رد عمل کا اظہار کیا. آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں اس ریمارکس کو؟ جی میں اتفاق کرتا ہوں، اور یہ جو آرٹیکل 200 کسی نے پڑھا نہیں ہے وہ میں نکال کے رکھا ہوا ہوں، اس کا سب سیکشن 2 کہتا ہے کہ he shall during the period for which he serves as a judge of the high court. یہ دکھاتا ہے کہ یہ ایک ٹیمپرری ٹرانزینٹ میجر ہے، یہ ایک مستقل کام نہیں ہے، اور اگر مستقل کام ہونا ہے تو پھر اس کو اوتھ لینی ہے، اوتھ لینا پھر فرض ہو جاتا ہے. یہ اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، اور آج چیف جسٹس صاحب نے شکر ہے کہ ان کو سینئر موسٹ جج ریکگنائز کرتے ہوئے اس بات کو کم از کم میری نظر میں اس بات کا ساتھ دیا ہے. رائٹ، تھینک یو سو مچ موئز جعفری صاحب، بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے سے. عقیل ملک صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ، پروگرام میں ہمارے ساتھ دونوں مہمان شریک تھے. اور جس طرح سے معاملات کو آگے لے کر بڑھا جا رہا ہے، آئی ایم ایف کی ڈیلیگیشن کا پاکستان میں ہونا اور چیف جسٹس آف پاکستان سے ملاقات کرنا از سرٹنلی انپریسیڈنٹڈ. جس طرح سے چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ وہ باؤنڈ نہیں ہے ڈیٹیلز کچھ حد تک شیئر کرنے کے بھی حوالے سے، اس پر بھی بڑے سوالات بھی ریز ہو رہے ہیں، کیونکہ جب ڈیلیگیشن ملاقات کر رہے تو اس کو ڈیٹیل سے اور اس کو رول آف لا کے حوالے سے مطمئن کرنا بھی پاکستان کی موجودہ حکومت ہی کی ذمہ داری ہے. پروگرام میں ناظرین اسی کے ساتھ ہی بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف. آئی ایم ایف کا وفد جو کہ پاکستان میں موجود ہے، آپ کو یاد ہوگا گزشتہ روز بھی ہمارے پروگرام میں سینئر رہنما نون لیگ کے خرم دستگیر صاحب انہوں نے کہا کہ یہ پی ٹی آئی کی اور یہ عمران خان صاحب کی کاوشیں ہیں، یہ ان کی کوششیں ہیں جس کی وجہ سے یہ دن دیکھنے پڑ رہے ہیں. سو پاکستان تحریک انصاف کس حد تک اس کو ایک آپٹمسٹکلی اس کو دیکھتے ہوئے آگے بڑھ رہی ہے کہ آئی ایم ایف کا ڈیلیگیشن پاکستان میں ہے، بڑی انپریسیڈنٹڈ ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہیں جہاں پہ چیف جسٹس آف پاکستان سے ملاقات وہ کرتے ہیں اور رول آف لا پہ جو ان کی کیوریوسٹی ہے اس کو موجودہ حکومت کیا ایسے حالات میں مطمئن کر سکے گی کہ جب پاکستان تحریک انصاف جنہوں نے ایک 364 پیجز کا جو ایک رپورٹ ہے، رپورٹ نما جو خط ہے چیف جسٹس آف پاکستان کو وہ ریسنٹلی بھیج چکے ہیں، جس میں سارے وہ تمام ڈوسیز اور ایویڈنسز موجود ہیں. اس پر گفتگو ہوگی. سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف رؤوف حسن صاحب اس وقت ہمیں اسٹوڈیوز میں جوائن کر چکے ہیں. رؤوف صاحب السلام علیکم، ویلکم ٹو دی شو صاحب، بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. رؤوف صاحب ٹو بگن ود میں بلکہ چاہوں گی 28 فروری 2024 کے آئی ایم ایف کی، چونکہ آپ نے ہی آپ کے آتھرڈ یہ لیٹر تھا ٹو آئی ایم ایف، اور جس میں آپ کو یاد ہوگا کہ آڈٹ 30% جو آڈٹ تھا نیشنل اور پروونشل اسمبلیز کی سیٹس کا وہ ریکویسٹ کی جا رہی تھی آئی ایم ایف سے، اور جہاں پر یہ بھی بات آپ نے مد نظر رکھتے ہوئے ان کو ان کے گائیڈنس نوٹ کا بھی حوالہ دیا جا رہا تھا، ان کو یاد دلایا جا رہا تھا اور اس کے ایگزرپٹس بھی شامل کیے گئے تھے. ناؤ دیٹ دا ڈیلیگیشن از ان پاکستان اور فائنانس ڈویژن کی ریکویسٹ پہ وہ چیف جسٹس آف پاکستان سے جو 1947 سے لے کر آج تک کبھی چیف جسٹس سے ملاقات آئی ایم ایف کی کسی ڈیلیگیشن نے نہیں کی، آج کی ہے، اس کو پاکستان تحریک انصاف کیسے دیکھ رہی ہے؟ تھینک یو ونس اگین علینا. دیکھیے ہمیں ان کے ایجنڈے کا پتہ نہیں ہے کہ وہ کس لیے کیا کس پرپز کے لیے وہ آئے ہیں. ایک تو کچھ ایک نیریٹو یہ ہے کہ یہ ایک روٹین کا وزٹ ہے، ایک نیریٹو یہ ہے کہ نہیں ایک ایکسٹراڈنری وزٹ ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ روٹین کا وزٹ تو نہیں ہے. لازمی بات ہے کہ اس سارے ایشو کو آپ کو اس خط سے آگے جا کے دیکھنا پڑے گا، کیونکہ پچھلے 2.5 سال میں جو کچھ ہوا ہے اور خاص کر جو 8 فروری کی الیکشنز کے بعد ہو رہا ہے وہ ہمیں کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ دنیا بھر کی جو رپورٹس نکلی ہیں، وہ کانگریسز ہوں، وہ سینٹس ہوں، ہاؤس آف کامنز ہوں، ہاؤس آف لارڈس ہوں، وہ ای یو کی ہو، وہ کامن ویلتھ کی ہو، کہیں سے بھی آپ جو رپورٹس آئی ہیں وہ یو این کی رپورٹس ہوں، امریکن گورنمنٹ کی اسٹیٹمنٹس ہوں، یو کے گورنمنٹ کی اسٹیٹمنٹ ہو، وہ ان کو پتہ ہے کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے. اور لازمی بات ہے کہ there's a deep set concern all over the world کہ یہ ڈیموکریسی ہائی جیک ہو چکی ہوئی ہے، کانسٹیٹیوشن اور رول آف لا جو ہے اس کو کرپل کر دیا گیا ہے. اس وقت اس ملک میں کسی قسم کا کوئی کانسٹیٹیوشن اور رول آف لا جو ہے وہ موجود نہیں ہے. اور
اب یہ اٹس اے میٹر آف ڈیپ کنسرن فار دی انٹرنیشنل کمیونٹی، اور لازمی بات ہے کہ اگر وہ آئے ہیں تو وہ حقائق جاننے کی کوشش کریں گے، میں یہ کہہ سکتا ہوں. بٹ ایز اے پاکستانی شوڈ وی بی کنسرنڈ کہ وہ آ کے ہمارے انٹرنل معاملات میں جہاں پہ ججز کی اپوائنٹمنٹ سے لے کے جے سی پی کے اجلاس سے لے کے تمام چیزوں کو وہ اگر اس کے پر وضاحت یا ایکسپلینیشن مانگ رہے ہیں تو ہمارے لیے کوئی کنسرن تو نہیں ہونا چاہیے؟ دو اس کے پوائنٹ، دو ڈفرینٹ ایسپیکٹس ہیں اس کے. نمبر ایک تو یہ ایسپیکٹ ہے جی آپ اس طریقے سے آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائیں گے جس طریقے سے انفارچونیٹلی اس ملک میں اڑائی گئی ہیں اور اڑائی جا رہی ہیں، تو لازمی بات ہے وہ نیشنل کمیونٹی کو کنسرن ہوگا، اور خاص کر ایسے اداروں کو جن کے اوپر آپ فائنینشلی ڈیپینڈنٹ ہے. پاکستان اس وقت اکنامکلی کیپٹیو ملک ہے. پاکستان کی فریڈم جو ہے، دیکھیں اکنامک فریڈم اگر نہیں ہے تو آپ کی ادروائز فریڈم نہیں ہوتی. تو اس وقت آپ ڈپینڈنٹ ہیں اپنی سروائیول کے لیے آن دیز لونز، پرٹیکولرلی آئی ایم ایف، اینڈ بیکاز آف دی آئی ایم ایف آپ کے جو برادر ممالک ہیں وہ بھی آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں. ہمارا آبجیکٹو یہ نہیں ہے، میں یہ نہیں دیکھتا کہ جی پاکستان کو خدا نخواستہ نقصان پہنچنا چاہیے، نہیں، لیکن پاکستان کے معاملات میں ٹرانسپیرنسی آنی چاہیے. اور آپ نے اپنے گزشتہ سال کے بھی اس خط میں آئی ایم ایف کو لکھے گئے خط میں یہ بات کلیئرلی مینشن کی تھی کہ جہاں پر آپ لوگ بالکل اس کو اثر انداز، لیکن ایگزیکٹلی آپ نے یہ مینشن کیا تھا کہ ایک ڈیولی الیکٹڈ گورنمنٹ کے ساتھ آئی ایم ایف کا وقت بھی. اور یہ آئی ایم ایف کا جو وقت جب آیا تھا، جب یہ پہلا ان کو ایک انٹرمیڈیری ان کو وہ لون کی فیسلٹی ملی تھی، تو اس میں انہوں نے خان صاحب کے ساتھ رحمان پارک میں ان کے ڈیلیگیشن نے، آپ کو یاد ہے کہ ملاقات ہوئی تھی، اور خان صاحب کی ایک ہی کنڈیشن تھی کہ جی آپ بالکل دیں پیسے، لیکن اس کو آپ سبجیکٹ کریں ٹو ہولڈنگ اے فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن ان دا کنٹری. اس کے بعد جب دوبارہ دوسرا آیا وفد تو اس کی بھی کمیونیکیشن ہوئی تھی خان صاحب کے ساتھ، اور خان صاحب نے اپنا یہی ریکویسٹ جو تھی وہ دہرائی تھی. انفارچونیٹلی الیکشنز جو ہوئے ہیں وہ نہ فری تھے، نہ فیئر تھے، نہ ٹرانسپیرنٹ تھے. وہ تو رات کے اندھیرے میں ان کو ہائی جیک کیا گیا ہے. تو لازمی بات ہے اگر انہوں نے کہا تھا کہ جی ہم دیکھیں گے، یہ انہوں نے کہا تھا. اور پھر یہ کہ جی آپ جو ذکر کر رہے ہیں ان کا جو گائیڈنس نوٹ ہے، ان کا اپنا آئی ایم ایف کا جو گائیڈنس نوٹ ہے اس میں یہ موجود ہے، اس میں یہ موجود ہے، اور آپ نے اس کو اٹیچ بھی کیا تھا. رؤوف صاحب، موونگ آن، آرمی چیف نے عمران کے دو جو خطوط تھے، اوپن لیٹرز تھے، اس کے براہ راست تو ان کی طرف سے کوئی رسپانس نہیں آیا، لیکن چیف جسٹس صاحب نے ایٹ لیسٹ اس خط کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے یہ ضرور کہا کہ وہ خط کے حوالے سے انہوں نے وہ کمیٹی کو بھیج دی ہے اور آئینی بینچ کے سامنے اب یہ لگایا جائے گا. آپ مطمئن ہے پاکستان تحریک انصاف، یا آپ کو لگتا ہے کہ کانسٹیٹیوشنل جو یہ بینچ ہے جس پر obviously پاکستان تحریک انصاف کی ایک اسٹیٹڈ پوزیشن نظر آ رہی ہے، اس کے حوالے سے تحفظات رہیں گے؟ یہ 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے بارے میں ہماری اسٹرانگ ریزرویشنز ہیں اور ہم آلریڈی کورٹ آف لا میں جا چکے ہوئے ہیں، سو اس کے اوپر زیادہ بات کرنا میرا خیال ہے مناسب نہیں ہوگا. لیکن یہ دیکھنا ہوگا کہ جوڈیشری کیسے کنڈکٹ کرتی ہے اپنے آپ کو. یہ نہیں کہ جی چلا گیا ہے لیٹر تو ٹھیک ہو گیا. جوڈیشری از انڈیپینڈنٹ. آج سپریم کورٹ کا اعلامیہ آیا ہے، چیف جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں جوڈیشری ان دس کنٹری از انڈیپینڈنٹ اینڈ بینگ ہیڈ آف دی انسٹیٹیوشن، یہ ان کی رسپانسبلٹی ہے انڈیپینڈنس کو پروٹیکٹ کرنا. انڈیپینڈنٹ آف ہوم؟ کس قسم کی انڈیپینڈنس کی بات وہ کر رہے ہیں؟ اس وقت تو ہمیں کوئی نظر نہیں آ رہا کہ ان کے پاس کوئی انڈیپینڈنس ہے انفارچونیٹلی. جس طریقے سے اس وقت آپ نے جوڈیشری کو کرپل کر کے اس کو سبجیکٹ کر دیا ٹو دی ٹیوٹلیج آف دی ایگزیکٹو، اور ان کے تابع ہو گئی ہے اس وقت، وہ تو ایگزسٹ نہیں کرتی. آپ دیکھیں جوڈیشری میں تو اس وقت آپس میں لڑائی ہو رہی ہے. میں نے اپنے لاسٹ آرٹیکل میں بھی اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا، اور یہی مقصد تھا ایگزیکٹو کا. آپ نے جوڈیشری کے جو فنڈامنٹلز تھے اس کو نگیٹ کر کے آپ نے ایک پیرلل جوڈیشل سسٹم کانسٹیٹیوٹ کر دیا. ایک آپ کی چیف سپریم کورٹ ہے، ایک آپ کی آئینی بینچ بن گیا، اور آپ یاد دیں کہ جی آپ اسی کی آف شوٹ کے طور کے اوپر، سپریم کورٹ کی آف شوٹ کے طور کے اوپر آپ کانسٹیٹیوشنل بینچ بنا دیتے کہ جی چیف جسٹس کو کہتے ہیں جی کہ آپ ایک کانسٹیٹیوشنل بینچ بنا دیں جو کہ ریگولر بیسس پہ کانسٹیٹیوشنل کیسز سنے گی. آپ نے ایک پیرلل جوڈیشل سسٹم بنا دیا، تو آپ نے اس میں ہر چیز جو تھی وہ مول ہو کے رہ گئی ہے، وہ تباہ ہو کے رہ گئی ہے. آپ نے اٹس ٹاپسی ٹروی، اپ سائڈ ڈاؤن. بٹ رؤوف صاحب، وہ عمران خان صاحب کی چیف جسٹس صاحب نے آج تعریف بھی کی. انہوں نے کہا ان کی اچھی بات عمران خان صاحب کی یہ ہے کہ انہوں نے صرف الزام نہیں لگائے بلکہ ساتھ شواہد اور USB بھی دیے جو ایویڈنسز جو پریزنٹ کیے گئے ہیں. سو اوور 300 پیجز آف ایویڈنس. سو یو آر اسٹل ہوپ فل فرام سپریم کورٹ. اور جہاں پر گزشتہ روز بھی جو ایلیویشن ججز کی نظر آ رہی ہے اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی کو بھی اپوائنٹ کیا گیا ہے وہاں پر بطور جج آف سپریم کورٹ ناؤ، اینڈ ان کے حوالے سے بھی عمران خان صاحب کی ایک اسٹیٹڈ پوزیشن تو رہی ہے. تو ان کا کانٹیکٹ اپنا جو ہے سب کے سامنے ہے جی. آپ ہمارے کیسز دیکھ لیجیے اور ان کا کانٹیکٹ دیکھ لیجیے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیا رہا ہے. تو میں تو ان کے بارے میں کوئی اور بات نہیں کرنا چاہوں گا. لیکن سپریم کورٹ کا چیف جسٹس صاحب کا یہ کہنا ٹھیک ہے، لیکن یہ ہے کہ ان کو یہ لیٹر اینڈ اسپرٹ میں اس کو اسٹیبلش کرنا پڑے گا، پروف کرنا پڑے گا کہ ہاں یہ واقعی انڈیپینڈنٹ ہے. مجھے یہ جوڈیشری انڈیپینڈنٹ نہیں لگ رہی ہے، یہ میری ذاتی رائے ہے.
یہ جوڈیشری آپ کو انڈیپینڈنٹ نہیں لگ رہی And- ہے اس وقت. یہ تابع ہے ایگزیکٹو کے. اور یہ ججز جو کورٹ پیکنگ کی گئی ہے، جس طریقے سے ججز کو سلیکٹ کیا گیا ہے، اور ان کی آپ دیکھیے کہ وہ کہاں سے آئے ہیں، ان کا پاس کانڈکٹ کیا رہا ہوا ہے، تو آپ کو بہت پتہ چلے گا کہ ایک پیٹرن ہے. دیر از اے پیٹرن. بٹ کورٹ پیکنگ وڈ یو اگری کہ کورٹ پیکنگ کا بھی جو یہ تاثر ہے وہ بہت زیادہ اس کو تقویت نہیں ملتی، کیونکہ گزشتہ روز بھی جو ایلیویشنز کی ابھی ہم بات بھی کر رہے ہیں، وہاں پہ 6 ججز کی جو اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے وہ 4 تو چیف جسٹسز ہیں اپنے اپنے ہائی کورٹس کے، اور جو 2 ججز ہیں جو ایڈیشنل ایڈ کیے گئے ہیں وہ بھی اپنے اپنی کورٹس کے ٹاپ 5 میں سے تو ہیں. اس ملک میں بہت سارے ایسے کام ہوئے ہیں جس میں کہ آپ پیپل ہیو ریزن ٹو دی ٹاپ وداؤٹ ہیونگ دی میرٹ ٹو ڈو سو. تو آپ یہ نہ کہیں جی کہ وہ یہ ہے یا وہ ہے، یا وہ اس عہدے پر تھا تو وہ اس عہدے کے اوپر تھا. ان کی آپ ٹریک ریکارڈ دیکھیے، اور ٹریک ریکارڈ سے آپ کو پتہ چلے گا جی کہ ایک انسان کا جو وہ اس کی کیا مطلب آؤٹ لک کیا ہے ساری چیزوں کے بارے میں. وہ زیادہ چیف جسٹس صاحب نے آج جو صحافیوں سے جب وہ گفتگو کر رہے تھے تو انہوں نے یہ بات بھی مینشن کی کہ اگر تو کل جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے اجلاس سے وہ واک آؤٹ نہیں ہوتا، 2 سینئر موسٹ ججز آف سپریم کورٹ اور جو 2 اراکین آپ کی جماعت سے جن کا تعلق ہے، بیرسٹر گور خان صاحب، بیرسٹر علی ظفر صاحب، اگر وہ نہ جاتے تو شاید جو تعیناتی ہے وہ کچھ تبدیل نظر آتی، اس کے نتائج چینج ہوتے. جی پہلی جو 5 تعیناتیاں ہوئی ہیں، پہلی جو اس کی جوڈیشل کمیشن کی جو 5 اس میں تو ایک جج بھی ہمارا ریکمینڈڈ نہیں ہوا. تو اس میں کہاں سے آ جاتے وہ ہمارے ریکمنڈیشنز جو آ جاتی ہے. ہم نے پارٹی کے اندر بھی ایک رائے یہ تھی کہ جی ہمیں جوڈیشل کمیشن میں جانا ہی نہیں چاہیے، لیکن ہم نے کہا تھا کہ چلیے ہم اس کا حصہ بن کے دیکھ لیتے ہیں. لیکن ابھی بھی ایون اگر جے یو آئی ایف بھی دیگر سیاسی جماعتیں بھی دیر آف دا اوپینین کہ طریقہ کار صحیح نہیں تھا، واک آؤٹ نہیں کرنا چاہیے تھا. نہیں، واک آؤٹ کیوں نہیں کرنا چاہیے؟ میں تو کہتا ہوں بالکل جسٹیفائڈ تھا. میں تو ان لوگوں میں سے تھا جو کہتے تھے کہ ہمیں جانا ہی نہیں تھا یہ تو سرے سے، بیکاز وی ڈڈ ناٹ ایکسپیکٹ اینی تھنگ گڈ ٹو کم آؤٹ آف اٹ. لیکن اس کے باوجود ایک جمہوری پارٹی ہونے کے ناطے ہم نے کہا کہ نہیں، ہم بیٹھ کے دیکھتے ہیں، ہم کوشش کریں گے جی کہ ٹھیک فیصلے ہوں. ایک جوڈیشل کمیشن کی میٹنگ میں فیصلہ ٹھیک نہیں ہوا، ایک بھی نہیں ہوا. انہوں نے جو کورٹ پیکنگ کرنی تھی وہ کر لی، انہوں نے اپنے جو ان کے ریکمینڈیز تھے ان کو لے لیا انہوں نے. اب رؤوف صاحب اینڈ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب، آج ایک کیس کے دوران ان کے ریمارکس تھے کہ جو پارلیمنٹ ہے، عدلیہ ہے اور ایگزیکٹو ہے، وہ اس ملک میں کولیپس ہو کر رہ چکی ہے، کولیپس کر چکے ہیں. اور ایاز صادق صاحب نے اس کو بڑا ایکسٹرنلی اس پہ ریمارکس بھی دیے، اور انہوں نے کہا کہ ان کو یہ الفاظ جو ہے بھی ان کے قابل قبول نہیں ہے. سچ کڑوا ہوتا ہے، بہت کڑوا ہوتا ہے، اور خاص کر وہ لوگ جو کہ صاحب اقتدار ہیں ان کو بہت کڑوا لگتا ہے. تو اسپیکر صاحب کے جو ریئیکشن ہے، رسپانس جو ہے وہ سمجھ میں آ رہا ہے بالکل. اس لیے یہ ثابت کرتا ہے کہ واقعی سچ بولا گیا ہے. محسن اختر کیانی صاحب نے بالکل سچ بولا ہے. آپ کا سسٹم کولیپس کر چکا ہوا ہے، اور آپ اس کو اگر اسی طرح سے پش کرتے رہیں گے تو خدا نخواستہ، اللہ نہ کرے، بہت بڑا ڈیمیج ہو سکتا ہے ریاست کو. نہ کریں، ٹیک اے اسٹیپ بیک. رائٹ. رؤوف صاحب، اگلے ہفتے یہ بھی کہا جا رہا ہے، گزشتہ روز خان صاحب کی ہمشیرہ نے بھی یہ بات کہی تھی کہ عمران خان صاحب ایک تیسرا خط بھی لکھنا چاہ رہے ہیں آرمی چیف کے نام. ویئر ایگزیکٹلی آر وی ہیڈنگ؟ مجھے نہیں پتا کوئی اور خط لکھنا چاہ رہے ہیں یا نہیں لکھنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ مجھے تو 25واں ہفتہ ہے، مجھے ملنے کی اجازت نہیں ہے. اگر میں جاؤں تو میں شاید ان سے کوئی بات کروں سلسلے میں. لیکن اس میں خط میں لکھا کیا ہے؟ انہوں نے یہ لکھا ہے بیسیکلی دونوں خطوط جو ہیں ان کا ایک بیسیکلی جو اگر خلاصہ ہے وہ یہ ہے کہ جی انہوں نے کہا ہے کہ ملک اور عوام اور فوج کے درمیان فاصلے کریٹ ہو رہے ہیں جو کہ ٹھیک نہیں ہے، نہیں ہونے چاہیے. ایک طاقتور فوج جو ہوتی ہے، ہماری ضرورت ہے، نیڈ ہے. انہوں نے کہا ہے فوج بھی میری ہے، ملک بھی میرا ہے. اس کے پیچھے عوام جڑے ہوتے ہیں اور عوام ہی اس فوج کی طاقت بنتے ہیں. اور پھر انہوں نے کہا ہے کہ جی نشاندہی کی ہے 6 پرابلمس کی، 1 2 3 4 5 6 کہ یہ جو ڈسٹنس ہے یہ ان وجوہات کی وجہ سے کریٹ ہوا ہے. اور پھر آخر میں انہوں نے اس کو سمرائز کیا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ فوج اور عوام پھر آپس میں جڑ جائیں، اور وہ اسی صورت میں ممکن ہے کہ آپ یہ جو ایبریشنس ہیں، یہ جو غلط کام کیے گئے ہیں، ان کو ریورس کریں، ملک میں عام انتخابات کرائیں اور مینڈیٹڈ حکومت کو آپ حکومت کرنے کا موقع دیں. So sir, contents of the letter are pretty much public now. تو وہ تیسرا خط لکھنے کی نوبت کیوں؟ مجھے نہیں پتا. اور اس میں کیا ایڈیشنل کوئی چیز ہوگی؟ میں نے علینا آپ سے عرض کیا نا کہ مجھے نہیں پتا کہ آپ کی ملاقات بھی نہیں ہو پا رہی ہے. 25 ہفتے ہو گئے، 25واں 25 ویک. رؤوف صاحب، معاملات کو ایک ریزولوشن کی طرف، اور جہاں پر ایون جنید اکبر صاحب اور دیگر کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے رابطے تو ہیں، ملاقات مطلب گفتگو اور جو روابط ہیں وہ کمپلیٹلی ہالٹ تو نہیں ہوئے ہیں، تو پیش رفت اس میں کس طرح سے ایکسپیکٹ کی جائے گی؟ کچھ somebody has to retract, has to step back، کچھ فلیکسیبلٹی کا تو مظاہرہ کرنا ہوگا کسی کو. دیکھیے ہم کہاں فلیکسیبلٹی شو کر سکیں. فرسٹ اینڈ فارموسٹ میں نے آپ کے پروگرام میں بھی بسا اوقات بیٹھ کے کہا ہے کہ آئی ایم اے پروپوننٹ آف ڈائیلاگ. میں تو کہتا ہوں کہ الٹیمیٹلی آپ کو ٹیبل پہ بیٹھنا پڑے گا، لیکن پرابلم ہے اس میں دونوں فریقین کا راضی ہونا بہت ضروری ہے. ہم
पहले दिन से ये कह रहे हैं कि ताकत का मंबा जो है वो ये हुकूमत नहीं है, इनके पास नहीं है, वो इस्टेब्लिशमेंट के पास है। और इस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई के दरमियान एक डायलॉग जो है वो एक नागुज़ीर हकीकत है, इसके बगैर मुल्क जो है वो आगे नहीं चल सकता। तो जब भी ये डायलॉग हो, हाँ आपका ये कहना भी ठीक है कि एक राब्ता है हमारा, बिकॉज हमारे पास केपी की हुकूमत है, लास्ट चीफ मिनिस्टर साहब है, वो उनके साथ जो फंक्शंस ऑफ द प्रोविंस है उनको चलाने के लिए उनको सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस इदारों के साथ कॉन्स्टेंट इंटरेक्शन उनका रहता है, तो वो है, बिल्कुल है। और एक और भी मुलाकातें हुई हैं, तो हमारी उम्मीद तो यही है, अभी तक हम ये फील कर रहे हैं कि किसी न किसी स्टेज के ऊपर ब्रेक थ्रू होगा, बातचीत होगी और मामलात जो हैं वो हल की तरफ जो है वो बढ़ेंगे। और अगर आपके साथ मामलात हल की तरफ जाएंगे तो दूसरे जो इस वक्त इनकम्बेंट्स हैं उनकी परेशानी जाहिर है बढ़ जाती है। इसीलिए तो मरियम नवाज साहिबा कह रही हैं, वजीर आला पंजाब, वो कहती खैबर पख्तूनख्वा से बच्चे जो है उनको अप्रोच कर रहे हैं लैपटॉप और दीगर स्कीम्स के लिए। तो उनको दे देना, क्या फर्क पड़ता है, वो भी तो पाकिस्तान का हिस्सा है। अगर वो अप्रोच कर रहे हैं तो उसको चाहिए दे दें। तो वो क्या माने, क्या चीज डिलीवरी पे केपी में वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा की जो कारकर्दगी उस पर सवाल आयद हो जाता है। अब तो पंजाब में किरदार साजी पर स्पेशल क्लासेस होंगी। हम बड़े सवालात उठा सकते हैं, मसलन पूरे का पूरा मीडिया आपने उसका फ्रंट पेज खरीद लिया, उसमें आपने अपने प्राइम मिनिस्टर की स्पीच दे दी, इसी तरह से चीफ मिनिस्टर जो है पंजाब की वो भी ये करती हैं। तो हमारी जो हमारी परफॉर्मेंस जो है ना वो अखबारात के फ्रंट पेजेस के ऊपर इश्तहार देने तक लिमिटेड नहीं है, हम लोग एक्चुअली ऑन ग्राउंड परफॉर्म करते हैं। आप एक दफ़ा फिर अगला इलेक्शन भी फ्री करके देख लीजिएगा, वहाँ फिर केपी में इससे भी ज़्यादा बड़ी मेजॉरिटी के साथ पीटीआई जीतेगी। राइट, थैंक यू सो मच रऊफ साहब फॉर जॉइनिंग अस। और इसी के साथ ही इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।